برطانوی مسلمان عید جیسے تہواروں کو بھرپور انداز میں منا کر نہ صرف مقامی کمیونٹی کو اپنی ثقافت سے آگاہ کر سکتے ہیں بلکہ اسلام کے بارے میں مغرب میں پائی جانے والی غلط فہمیوں کو بھی دور کر سکتے ہیں. لندن سے جیو نیوز کے نمائندے آصف ڈار ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں. والٹن وائس کونسل کے ذریعہ اتمام 22واں عید شو ٹاؤن ہال میں منعقد ہوا جس میں مختلف کمیونٹیز کے لوگوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. عید شو میں پاکستان نے یاد برطانوی فنکاروں نے پنجابی اور اردو گیت اور قوالیاں گا کر لوگوں کو جھومنے اور رقص کرنے پر مجبور کر دیا. میئر کونسلر پیٹر ہیرنٹن اور میلا کمیٹی کے ارکان نے کہا کہ اس ملٹی کلچرل معاشرے میں رمضان و مبارک اور عید کے حوالے سے مسلمانوں کی اپنی ایک شناخت موجود ہے. اچھا پروگرام ہے عید کی خوشی میں. گلوکار اس کے نش اور امان خان کا کہنا تھا کہ لوگوں نے ان کے گانوں کو بہت پسند کیا. سے ایونٹ جو ہوتے ہیں یہ انٹرنیشنلی پاکستان کے امیج کو برائٹ کرتے ہیں. یہاں پہ عید کا شو کیا, بہت مزہ آیا, لوگوں نے بہت انجوائے کیا. عید شو کے شروکار کا کہنا تھا کہ عید میلوں اور اس قسم کی دوسری تقریبات سے بھائی چارے کی فضا پیدا ہوتی ہے. برطانیہ